نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال الله تعالى في القرآن المجيد وفي القرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته. मैम आपकी आवाज बहुत क्रैक हो रही है, कुछ सुनाई नहीं दे रहे हैं। जी मैम, आवाज सही नहीं, बहुत ब्रेक हो रही मैम। अभी आ रही है आवाज? जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह अभी बेटर है। मैं सबसे पहले अल्लाह वहदहु ला शरीक खालिक़े कायनात मालिक अर्ज़ो समा को बेइंतहा शुक्र गुज़ार रहती हूँ कि उसने हम तमाम को कुरान जिस फ़ायदा उठाने का मौका इनायत अता फरमाया। बदहु दरूद सलाम नाजिल हुआ अल्लाह के भेजे गए तमाम अंबिया कराम पर, बिलखुसूस अपने आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी मेहनतों और मशक्क़तों से हम तक ये दीन पहुँचा। मैं पढ़ती हूँ दरूद, अभी पढ़िए दरूद। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. अल्लाह ताला ने हम तमाम को मुसलमान बनाया, मुसलमान बनाकर यही नहीं छोड़ा बल्कि हमारी रिश्त हिदायत के लिए बेशुमार अंबिया कराम मबऊस किए, और अंबिया कराम को मबऊस करने का वाहिद मकसद हमारी रिश्त हिदायत है। जो हिदायत हम कुरान की तालीमात से हासिल कर सकते हैं, इसीलिए रब्बुल इज्जत ने हमें ये मौका भी दिया है कि हम कुरान को सीखेंगे, कुरान की बातों को जानने की कोशिश करेंगे, और हत्तल इम्कान जहाँ तक से हो सके हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि इस पर अमल कर सकें।
इसलिए रब العزت ने हमको ये मौका इनायत किया कि हम कुरान को भी पढ़े और दूसरों को भी पढ़ाए, इस पर मैं रब العزت का बेइंतहा शुक्र बजा लाती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी हम पर बहुत ज्यादा एहसानात हैं, हम जो भी नेक अमल करेंगे उसका अजर सवाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलता रहेगा, क्योंकि कुरान एक ऐसी चीज है जो सदक़ा जारिया है, यानी कुरान की तालीमात कि हम अगर किसी को सिखाएंगे तो जब तक वो पढ़ता रहेगा उस पर अमल करता रहेगा उसके सवाब में से आधा हिस्सा हमें भी मिलेगा, आधा नहीं पूरे का पूरा हिस्सा, जितना उसको सवाब मिलता है उतना सवाब हमें भी मिलेगा। उसी तरह अगर हम कुरान पढ़ते हैं, अमल करते हैं कुरान की तालीमात पर, तो इसका अजर सवाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलता रहेगा। सुभानअल्लाह। अब आगे चलते हैं, इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। आज टीम बी को लाइव सुनाना है। सबसे पहले सिस्टर सना से बोलूंगी कि वो अपना सबक सुना। सना, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، بس سبحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة. جزاك الله خيرا. جی پکا کیجیے، اور کچھ غلطیاں ہیں جیسے ناخیر کچھ کھینچے آپ، لما ردودون را کو پر نہیں پڑے تھے، باقی صحیح پڑے، تھوڑا دھیان رکھ جی سسٹر تسلیمہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم،
بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. صحیح پڑھے آپ ماشاء اللہ بارک اللہ جزاک اللہ سسٹر صدیقہ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جيباتي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نقرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. جزاك الله آمين وياك ما شاء الله بارك الله فيك صحيح پڑھے آپ سسٹر سوہا جمیل آپ پڑھی سسٹر سوہا جمیل سسٹر سوہا جمیل آواز نہیں آ رہی ہے میری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میں سناؤں جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَقِيرًا قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. جزاك الله خيرا كثيرا. ہا اور عین کی آواز تھوڑا نہیں نکل رہی ہے شاید آپ کی. جی میں بہت یہ پریکٹس کرتی ہوں لیکن جیسا خالی ایک ورڈ بولنے کے لیے اچھے سے نکال سکتی ہوں لیکن آیت کے ساتھ نکالنا بہت پرابلم ہو رہا. شروع سے میرا ایسے میں حال میں تجوید سیکھی تو عین کی آواز اور ہا کی آواز نکالنے کی کوشش کر رہی ہوں لیکن نہیں نکل پا رہی ہوں. ہاں جی کوشش کیجیے اللہ پڑھتے ہوئے. کوشش کر رہی ہوں بس اللہ تعالیٰ قبول کرنا میرے تلاوت کو. بس اللہ سے یہی امید رکھ کے میں کوشش کر رہی ہوں. الحمدللہ اللہ آپ کی مدد کرے, آپ کے پڑھنے کو آپ کی تڑپ قبول فرمائے. آمین. بس دعاؤں میں یاد رکھیے میں اس میں پورے طریقے سے کامیاب ہو جاؤں, آپ کے ساتھ جڑی ہمیشہ جڑ کے رہوں. السلام علیکم میم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشرة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون خاسرة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما يقولون أإنا جي يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي جزرة واحدة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. ابھی بھی ہو نو میم بریک ہو جائے. توبہ پڑھیے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة قالوا تلك سوري أئذا كن
أإذا كنا لمردو أإذا كنا إذا من نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساحرة. شروع میں را کو پر نہیں پڑھے آپ آج کے سبق میں یقولون ان میں حروف مدہ ہے نام ہے آپ حرکات پڑھے ان پڑھے پھر اذا کن میں بھی حروف مدہ ہے آپ حرکات پڑھ دیجیے حرکات پڑھے ٹھیک ہے جی اور قالوا تلک اذا کرتن دیکھیے یہاں پر تنوین کے بعد خوا اظہار ہے آپ اخفا کیے کرتن خواسرا پڑھے کرتن پڑھنا ہے اظہار ہے ٹھیک ہے جی جی کچھ جگہ آپ راقب نہیں پڑھ رہے بس باقی صحیح ہے ٹھیک ہے اور جو میں نے ابھی غلطی بتائی وہی جی اللہ آپ کی مدد کرے اللہ آپ کے پڑھنے کو بھی قبول فرمائے آمین آمین جزاک اللہ خیر آمین جی سسٹر زکیا پڑھیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفة راجفة هاكي وزاني شاي جيم يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة میم اتنے ہی آیت یاد ہوئے ہیں ابھی بھی کٹ رہی ہے آواز ہیلو ہاں میم جی تو اب سوارو ہے خواش یعنی سواد کو موٹا نہیں پڑے اور خوا کو بھی موٹا نہیں پڑے اور پچھلی آیتوں میں را کو موٹا نہیں پڑے را پہ جہاں را پہ موٹا پڑنا ہے را کو وہاں موٹا نہیں پڑے بلکہ باریک پڑے تو اب دھیان رکھیے مخارج کا بس ٹھیک ہے جی میم جی اللہ آپ کی مدد کرے بارک اللہ فیک جی سسٹر فردوس پڑھیے سسٹر فردوس السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ مزاح ہو رہی ہے ایک دو منٹ جی جی ٹھیک تین بی سے بہت سے لوگ مس ہے آج جی میم میم سسٹر سعدیہ گھر پہ مہمان ہی تھے میم اس لیے جی جی وہ ایکسکیوز کیے ہیں اور سسٹر ثانیہ شاید رفت ثانیہ
और कौन है जी? पढ़ो बस मैम। अदा हो रही है ना जी मैम? तानिया नहीं है सिस्टर? सादिया नहीं है और सफिया नहीं है? बस अजान मुकम्मल होने दीजिए सिस्टर फिरदौस, उसके बाद आप पढ़िए। जी अख्तर मैम, अख्तर बेगम कुछ मैसेज कर रहे हैं, मैं पढ़ रहे पढ़ते बोल के। जी वो टीम ए से है ना? जी पढ़िए, एक मिनट रुकिए हैं। अफ्ता से सफ्ता बेगम आप पढ़ेंगे, सिस्टर फिरदौस के बाद आप पढ़िए। मैं मजा हो गई है, पढ़ सकती हूँ मैं? जी पढ़िए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। والنازيات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشئة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هبطت هل أتاك حديث موسى؟ هو كده بس هي اتنين آياتين ياد كرني. جزاك الله خيرا. आमीन भैया, बारकल्लाहु फी। जी सिस्टर आफ्ताब बेगम, आप रिकॉर्डिंग नहीं भेजे थे, पढ़ना चाह रहे हैं तो पढ़िए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकात। वन्नाज़िआति ग़र्क़ा والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبحا سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة راجفة تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة آپ حروف مدہ بنا رہے ہیں آخر میں ہر کسی کو حروف مدہ بنائیے جھٹکا دیجئے یعنی ہا بنائیے تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة تتبعها الرادفة وأبصارها خاشية يقولون تتبعها الرادفة کے بعد کیا ما ایک آیت چھوڑ دیا آپ اگر اس شرح پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا
ترجف الراجفة المدبرات أمرا فالمدبرات أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة أبصارها قلوب يومئذ واجفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة لمردودون في الحافرة أيذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة حاسرة كرة حاسرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة واحدة إن فإذا هم بالساهرة فإذا هم بالساهرة وطتنا تدرج سلام آگے پڑھیں گے پہلے قواعد دیکھ لیں گے حل دیکھیے جزم سکون ہے اتا کا آپ حمزہ حرکات تا کھڑا زبر حروف مدہ کا حرکات ہے حرکات دالیا زیر دی حروف مدہ حرکات میم و پیش منہ حروف مدہ سین پہ کھڑا زبر حروف مدہ ایت کے پاس حروف مدہ ہو تو پورا پڑھیں گے پھر اذ ہے جزم سکون نون الف زبر نے حروف مدہ واو پہ حروف مدہ ہا پہ حرکات را پہ زبر ہے تو پور پڑھیں گے با پہ تجدید ہے مشدد تو یہ قلقلہ اکبر بھی ہوگا اور مشدد سختی سے پڑھیں گے پھر با پہ حرکات ہو پہ حروف مدہ بل جزم نہیں جزم سکون نہیں ہوگا حروف قمری ہوگا حروف قمری واو پہ حروف مدہ دال پہ پھر آگے سے ملائیں گے تو حروف قمری پھر قاف میم پہ حرکات پھر قاف پہ حرکات دال پہ تجدید ہے تو یہ قلقلہ اکبر پھر سین پہ حرکات تو پہ حرکات واو پہ دو زبر ہے تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھیں گے حروف مدہ اس کے بعد حمزہ جزم سکون ہا با زبر حب قلقلہ ہوگا حروف مدہ اور ایسا کی نہ سے پہلے زیر ہو تو رو کو باریک پڑھیں گے عون عو میں حروف نین ہے واولی نون پہ حرکات انہ نون پہ تجدید ہے تو غنہ کریں گے ہو میں حروف مدہ ہے تو آپ پہ حرکات ہے غین پہ حروف مدہ ہے پورا پڑھے آیت اگر ہو تو حروف مدہ پورا ہی پڑھا جاتا ہے اس کے بعد پہ حرکات قاف لام پیش پل جزم سکون کو سختی سے پڑھیں گے پھر حرکات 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 پھر حرف مدہ حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو منفصل ہوگا اس کے بعد حرکات ہے ساکن ہے ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے تو نون کو ناک میں چھپائیں گے اخفا ہوگا پھر تا پہ حرکات زا پہ حرکات کاف پہ شدہ ہے سختی سے پڑھیں گے اور حرف مدہ بنائیں گے پھر واو پہ حرکات جزم سکون دال پہ حرکات یا پہ حرکات کاف پہ حرکات جلدی پڑھیں گے حرکات جہاں بھی ہے حمزہ پہ حرکات لام پہ کھڑا زبر ایک الف کے برابر کھینچیں گے دو حرکات کے برابر
را پہ زبر ہے تو روکو پر پڑھیں گے، بی حرکات پھر لیکن با پہ تشدید ہے اس وجہ سے قلقلہ اکبر کہلائے گا، قاف پہ حرکات، فا پہ حرکات، تخ میں جزم سکون، شاہ حروف مدہ، پھر فا پہ حرکات، ارا حمزہ پہ حرکات، را پہ زبر ہے تو پور پڑھیں گے حروف مدہ ہوگا، ہا پہ حرکات، پھر آگے سے حروف قمری، حمزہ پہ کھڑا زبر حروف مدہ، یا پہ زبر حرکات، تا پہ زبر حرکات، پھر قاف پہ حروف قمری ہوگا، کب میں خلقلہ ہوگا صغرا، پھر را پہ بھی رابے حروف مدہ ہوگا، حروف مدہ ہی ہوگا، آیت کی وجہ سے بھی حروف مدہ ہی پڑھیں گے اور راکو پر پڑھیں گے کیونکہ زبر وجہ سے. چھ آیتیں ہو گئی، ایک دو تین چار پانچ چھ، چھ کافی ہے نا انشاءاللہ. جی میم. جی جی چلیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث موسى؟ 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 إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. مقدس طوى. مقدس طوى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
فقل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى أن تزكى قل هل لك إلى أن تزكى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى يا أكون كينجي خلي آية الكبرى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى فأراه الآية الكبرى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى मैम रा को पुर मतलब किस तरह थोड़ा बताते कि मैम मोटा पढ़ना किस तरह पुर मतलब लिप्स को ऐसा करना जरा समझाते हैं गोल कर रो अंदर जुबान ऐसा गोल हो जाती है ठीक ओके अच्छी बात जज़ाकअल्लाह आमीन मिया आगे की आयतें पढ़ना है तो आगे पीछे क्या बताया गया था एकदम सबके सब मैदान महशर में जमा हो जाएंगे उस दिन ठीक है फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर दूसरा वाकया फरमा रहे हैं बयान फरमा रहे हैं वो है हल अता का हदीस मूसा यानी कुफार मुशरिकीन को अल्लाह रब्बुल इज्जत यहाँ पर याद दिला रहे हैं कि तुम्हारे पास क्या मूसा के वाकये की खबर नहीं आई मूसा अलैहि सलाम के साथ क्या हुआ की पास खबर नहीं आई यानी यहाँ पर मूसा अलैहि सलाम और फिरौन का वाकया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिक्र किया है इसका मकसद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेना है कि आपकी कौम कुरैश के लोग
آپ کی اور آپ کی دعوت توحید کو جھٹلا رہے ہیں, یعنی مشرکین مکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھٹلاتے تھے, ان کی توحید کو جھٹلاتے تھے. اس وجہ سے یا اللہ رب العزت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دے رہے ہیں. پھر اس کے بعد فرمایا تو فرعون اور فرعونیوں نے بھی موسیٰ کے ساتھ ایسا ہی معاملہ کیا تھا اور اللہ نے انہیں غرق کر دیا. تو کیا بعید ہے, کیا دور ہے کہ اللہ تعالیٰ اہل قریش کے ساتھ بھی ایسا ہی برتاؤ کریں اور انہیں ہلاک کر دے. یعنی یہاں پر یہ بتانا مقصود ہے کہ اگر تم یہاں تک جہنم کا قصہ ہوا اور اس کے بعد یہاں تک دیکھیے قیامت کے بارے میں اللہ رب العزت نے بتایا اس دن کیسے ہوگا, کہاں پر سب جمع ہوں گے, وہ کیا ہوگی اور کس وجہ سے قیامت آئے گی, وہ سب چیزیں بیان. اس کے بعد اگر وہ لوگ نہیں مانتے ہیں تو چھوڑ دو ان کی حالت پہ. ایک وقت آئے گا جیسا کہ موسیٰ کی قوم پر آیا تھا علیہ السلام, اسی طرح آپ کے قوم پر بھی آئے گا. اگر وہ نہیں مانتے تو مت ماننے دیجیے. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بھی, ان کی قوم نے, فرعونیوں نے بھی موسیٰ علیہ السلام کو اسی طرح ستایا تھا, آپ بھی ستائے جاؤ گے لیکن بعد میں وہ خود مانیں گے یا پھر ہم ان کو عذاب دیں گے. اللہ رب العزت تسلی دے رہے ہیں. اذ ناداہ ربہ بالوادی المقدس طوا, پھر یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کچھ بیان کیا جا رہا ہے کہ جب ان کے رب نے انہیں مقدس وادی طوا پر بلایا, پکارا. کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام کو بلا کر تورات عطا کی تھی اللہ رب العزت نے, وہ واقعے کو یہاں پر بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ. اذهب الى فرعون انه طغى, اور آپ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا کہا تھا کہ آپ فرعون کے پاس جائیے کیونکہ وہ سرکش ہو گیا ہے, وہ باغی ہو گیا ہے, وہ اللہ کی توحید کو جھٹلانے والا ہے, بغاوت کر رہا ہے اللہ کی آیات سے, آپ جائیے. اس طرح فرعون کے تعلق سے موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے کہا. پھر اس کے بعد فقل هل لك الا ان تزكى, پھر اس سے کہیے کیا تو چاہتا ہے کہ پاک ہو جائے, پھر اس سے سوال کیجئے. یعنی پہلے تو فرعون کے پاس جائیے, کہا اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہ فرعون کے پاس جائیے اور کیونکہ وہ سرکش ہو گیا ہے, پہلے تو یہ کہا. پھر اس کے بعد پھر کیا کہا اللہ تعالیٰ نے کہ تم اس کے پاس جاؤ اور اس سے سوال کرو کہ کیا تم ان سب چیزوں سے پاک ہونا چاہتے ہو, جو تم نے کفر کیا اللہ کے ساتھ, جو تم نے بغاوت کی اللہ رب العزت کے ساتھ, کیا تم ان تمام چیزوں سے پاک ہونا چاہتے ہو؟ فقل هل لك الا ان تزكى, کہ تم پاکی چاہتے ہو ان تمام چیزوں سے. وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ, اور میں تیرے رب کی طرف تیری رہنمائی کروں تاکہ تو اس سے ڈرنے لگ جائے. یعنی یہاں پر موسیٰ علیہ السلام کے الفاظ ہے یہ, وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تجھے تیرے رب, اگر تو پاک ہونا چاہتا ہے, یعنی فرعون کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تو پاک ہونا چاہ رہا ہے, اپنے آپ کو پاک کرنا چاہ رہا ہے گناہوں سے, تو میں تیری پاکی کروں گا, میں تجھ کو تیرے رب کی طرف رہنمائی کروں گا, تیرے رب کا صحیح راستہ میں تجھے دکھاؤں گا, کیا تو ڈرنے لگے گا, کیا تو اللہ سے ڈرے گا؟ میں تجھے راستہ بتاؤں گا تو تو اللہ سے خود بخود ڈرنے لگے گا. فأراه الآية الكبرى, پھر موسیٰ علیہ السلام نے اسے سب سے بڑا معجزہ دکھایا. موسیٰ علیہ السلام کا سب سے بڑا کیا تھا؟ آیت الکبرہ, ہاں, معجزہ کیا تھا؟ معجزہ دکھایا. ایک تو ہاں ید البیضا اور عصا موسیٰ. یعنی ید البیضا کسے کہتے ہیں؟ سفید ہاتھ رکھے گریبان میں ہاتھ رکھ کے جب نکالتے ہیں تو وہ سفید نظر چمکنے لگتا ہے. پھر اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا اور ایک جو تھا وہ کیا تھا؟ معجزہ الگ بات ہے. تو آسا موسیٰ آسا تھا, سانپ بن جاتی, لاٹھی جو لاٹھی رہتی, ہاں, ازدہ بن جاتی, اور ان کے جادوگروں کو کھا لیتی, جو موسیٰ فرعون کے جادوگر کے سانپ ہوتے ہیں وہ سانپوں کو سب یہ لاٹھی ازدہ بن کر کھا لیتی ہیں. اس کے علاوہ بھی یہ لاٹھی بہت جگہ کام دیتی ہیں, جیسے فرعون کے ساتھ فرعونیوں کو غرق کرنے میں یہ لاٹھی مدد کرتی ہیں. جب موسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کو لے کر دریائے نیل پار کرنے کے لیے جاتے ہیں تو اس وقت دریا میں ڈوبنے کا اندیشہ ہوتا ہے, سب لوگ انہیں آتے پڑتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام کے قوم کے لوگ بنی اسرائیل, تو اللہ کی طرف سے حکم ہوتا ہے کہ جاؤ مارو دریائے نیل پر, مارو اپنی لاٹھی, تو راستے بن جاتے ہیں, وہاں سے نکل جاتے ہیں. اور جب وہ لوگ نکل جاتے ہیں تو فرعونیاں پیچھے سے آتے ہیں, اور جب پھر موسیٰ علیہ السلام وہ لوگ آدھی دور جب تک آدھے راستے تک پہنچ جاتے ہیں, پھر لاٹھی مارتے ہیں جس کی وجہ سے وہ غرق ہو جاتے ہیں.
یہ سب معجزات تھے، اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو معجزات دیں، اور ان معجزات دینے کے باوجود بھی جو ان لوگوں نے اللہ پر توحید، اللہ کی توحید پر، اللہ پر ایمان نہیں لایا تھا، اس کے تعلق سے یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا کر تسلی دی جا رہی ہے کہ اگر یہ لوگ آپ پر ایمان نہیں لاتے ہیں تو یاد رکھیے پہلے کی قومیں بھی ایسی ستائی تھی اپنے اپنے نبیوں کو، تو آپ اطمینان رکھے، لوگوں پر اپنی جان قربان نہ کر دیں. اس طرح اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی ہے. تو ہمیں اس بات کا یہاں پر سبق ملا کہ ہمیں بھی قرآن کی تعلیمات کو، اللہ رب العزت کی تعلیمات کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو جو ہمیں صحیح حدیث سے اور قرآن کی آیات سے پتہ چلتی ہیں، اس پر ہمیں بھی من وعن تسلیم کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ ہم اسے نہ مانیں گے اسے نہ مانیں گے، ایسے الفاظ ہم اپنی زبانوں سے نہیں نکالیں گے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بولنے والے کو بولنے سے زیادہ اور سننے والے کو سننے عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے آنے جانے یعنی ہمارے پڑھنے پر پڑھیں پڑھائیں تو صرف اللہ کے واسطے پڑھیں پڑھائیں. اللہ رب العزت ہم تمام کے اس پڑھنے پڑھانے کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبلنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مزيد كفارة لكم. سبحانك اللهم وبحمدك واشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر جزیرا. السلام علیکم. یا اللہ خیر. جزاک اللہ خیر. مولوی کی پونچ بھی مولوی ہے نہیں یہ مولوی کا مندا ہمرا کھلا بیٹے ذرا پیٹ بھر ہمرا باہر